अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सलीम सहाफी और आप देख रहे हैं न्यूज़ वन डिजिटल। इस छोटे से व्लॉग में आपके साथ शेयर करेंगे लाहौर के कौमी असम्बली के जो नताइज इस वक्त आए हैं। कुछ ऑफिशियल है, कुछ अनऑफिशियल है, लेकिन आपको ये जहन में रखना होगा कि जो नताइज मैं आपको बता रहा हूं ये 100% कन्फर्म नताइज है। लाहौर के एक्चुअली 14 हलके हैं कौमी असम्बली के, ये आपको जहन में रखना होगा। बहुत ज़बरदस्त किस्म के मुकाबले थे। बड़े बड़े नाम यहां पर मैदान में थे और कुछ बहुत बड़े नाम ऐसे थे जो जेल में थे। सबसे पहले उस हलके को डिस्कस करते हैं। जनाब NA 130 यहां पर नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ताहयात कायद और उनके मद्दे मुकाबिल थी डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा जो कि जेल में कैद है। इन दोनों के माबैन मुकाबला था। कल रात 2 बजे तक, बल्कि आप इवन कह सकते हैं कि सुबह 5-6 बजे तक यहां से डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा 17-18 हजार वोट के लीड से जीत रही थी। जियो न्यूज ने और बड़े इदारों ने और जो लोग इलेक्शंस के ऊपर, इंतखाबी सियासत के ऊपर नजर रखते हैं, बड़े बड़े तज्जियाकारों ने, इवन सोहेल वड़ाइच साहब ने, हामिद मीर साहब ने यह खबर दी कि जनाब यहां से डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा जीत चुकी है। और नवाज शरीफ साहब ने अपनी विक्ट्री स्पीच तैयार की हुई थी और उनको जब इतला मिली कि नवाज शरीफ साहब अपनी सीट, मानसेरा में तो हार ही गए थे, उसका ऑफिशियल रिजल्ट भी आ गया है, लेकिन जैसे इतला मिली कि यास्मीन राशिद साहिबा वाली सीट भी नवाज शरीफ साहब हार रहे हैं, तो नवाज शरीफ साहब अपनी विक्ट्री की स्पीच किए बगैर मॉडल टाउन की बत्तियां बुझाकर रायवंड चले गए। लेकिन जब हमने सुबह आंख खोली तो पता चला कि अब नताइज मुकम्मल तौर पर तब्दील हो चुके हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा को हरा दिया गया है। ऑफिशियल रिजल्ट्स के मुताबिक, इलेक्शंस कमीशन के जो रिजल्ट्स हैं उनके मुताबिक यहां पर मियां नवाज शरीफ NA 130 लाहौर में जीत चुके हैं। अब दूसरे हलके की बात करते हैं। बहुत अहम हलका है NA 122। यहां पर लतीफ खोसा साहब जो अभी तकरीबन 2-3 माह पहले ही तहरीक इंसाफ में शामिल हुए थे, ज्वाइन किया था, शमूलियत इख्तियार की थी, उनका मुकाबला था साद रफीक के साथ। एक बहुत बड़े कैंडिडेट है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, पाकिस्तान की सियासत के, पंजाब के सियासत के, वफाक के और सूबे की हर तरह की अलामत है। वो एक बहुत बड़ा नाम है साद रफीक साहब, और मैं बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, मेरी अपनी राय थी कि साद रफीक साहब आसानी से यहां पर 50,000 या 40,000 के मार्जिन से जीत जाएंगे, लेकिन ऑफिशियल रिजल्ट के मुताबिक लतीफ कोसा साहब जो है वो यहां से जीत चुके हैं और साद रफीक साहब यहां से हार चुके हैं। NA 122 का रिजल्ट आपको बताया है। NA 127 बिलावल भुट्टो बमुकाबला मलक जहीर अब्बास खोखर जो कि PTI के हिमायत याफ्ता है, आजाद उम्मीदवार, और इसके अलावा अता तारल साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के तीनों मद्द मुकाबिल थे। इस हलके में चूंकि मेरा अपना वोट यहीं पर था और इस हलके पर मैंने खसूसी कवरेज भी की, मेरी जो अपनी असेसमेंट थी यहां पर कि बिलावल भुट्टो साहब जीत जाएंगे। और कल रात 12:30-1 बजे तक इस हलके के सिर्फ 1% नताइज वो हमें मीडिया पर नजर आए, लेकिन अभी तकरीबन इस व्लॉग की रिकॉर्डिंग से 15-20 मिनट पहले खबर आती है कि अता तारल साहब यहां से जीत चुके हैं। इसमें कोई शक नहीं कि अताउल्लाह तारल साहब ने NA 127 में बहुत जबरदस्त, बहुत जानदार, दिन रात एक करके कैंपेन की, सोशल मीडिया पर कैंपेन की, डोर टू डोर कैंपेन की, सेमिनार्स करवाए, रैलीज करवाई और जाके उन्होंने कॉर्नर मीटिंग्स रखवाई, मुख्तलिफ बरादरियों से वो राब्ते में रहे। और इसी तरह इलेक्शन वाले दिन भी अता तारल साहब जो है ग्राउंड पर मौजूद थे। मलक जहीर अब्बास खोखर आपको पता है उनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, तो उनको वैसे वहां पर लड़ने नहीं दिया गया। उसके बावजूद बड़ा ही जबरदस्त मुकाबला हुआ है। बिलावल तीसरे नंबर पर आए हैं, ये बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड था। मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन और राय थी कि बिलावल भुट्टो यहां पर एक अच्छे खासे मार्जिन से जीत जाएंगे। बहरहाल अता तारल साहब अनऑफिशियली, ये ऑफिशियल रिजल्ट नहीं है NA 127 का, अता तारल साहब 10-12 हजार की लीड से यहां से जीत चुके हैं। तीसरा हलका बहुत ही अहम जबरदस्त हलका, सब लोगों की नजरें इस पर थी। NA 128 सलमान अकरम राजा बमुकाबला ओन चौधरी जो कि IPP से है, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, जहांगीर तरीन अलीम खान साहब की जो पार्टी है उससे है। वहां पर आज सुबह 8 बजे तक यहां पर सलमान अकरम राजा जीत रहे थे, अच्छी खासी लीड से जीत रहे थे। मीडिया भी ऐलान कर चुका, मीडिया पर टिकर्स चल रहे, ब्रेकिंग न्यूज चल रही थी, जश्न मनाया जा रहा था, और एकदम से सलमान अकरम राजा जैसी बड़ी शख्सियत को हराया गया और ओन चौधरी जैसी शख्सियत को असेंबली में पहुंचाया गया। समझ नहीं आती कि जो लोग असेंबलियों में पहुंचाते, एक्चुअली जिन्होंने ये काम डाला है, वो ओन चौधरी को किस मुंह से असेंबली में भेजते हैं, अनएक्सपेक्टेड। लेकिन ये वाला रिजल्ट अभी तक पेंडिंग है। सलमान अकरम राजा इस पर कोर्ट भी जाएंगे, क्योंकि 8 बजे सुबह तक सलमान अकरम राजा जहां पर भारी अक्सरियत के साथ विन कर रहे थे, ओन चौधरी बिल्कुल हारे हुए थे। यहां से 4 हलके अहम तरीन आपके साथ शेयर किए हैं। चौथा हलका NA 121,
شیخ روحیل اصغر صاحب پاکستان مسلم لیگ نون کے ایک بڑے سینئر رہنما، بڑے تگڑے سیاستدان، بڑی ان کی حلقے کے اندر آپ کہہ سکتے کہ دھوم ہے، ان کو ہرانا ناممکن کام تھا، اور وسیم قادر جیسی شخصیت، ایک ان نون شخص نے پی ٹی آئی کے ٹکٹ سے آزاد امیدوار کی حیثیت سے ایک عجیب و غریب انتخابی نشان پر شیخ روحیل اصغر کو شکست دے دی ہے، NA 121 لاہور۔ اس کے علاوہ NA 129 حماد اظہر صاحب جو پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت تھے اس میں ایک وزیر بھی تھے وفاقی، بڑا اہم عہدہ تھا ان کے پاس، پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین جو جیل میں ہے، عمران خان صاحب کے جو بڑے قریبی سمجھے جاتے ہیں حماد اظہر صاحب، وہ اس وقت آپ کو پتہ ہے روپوش ہے، ان کے حلقے میں کوئی ایسی خاص کمپین بھی نہیں تھی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے پاکستان مسلم لیگ نون کے اہم رہنما، اہم کینڈیڈیٹ، انتخابی سیاست میں ہمیشہ اول آنے والے حافظ میاں محمد نعمان صاحب، حافظ نعمان بھی کہتے ہیں، میاں نعمان بھی کہتے ہیں، ان کو شکست دے دی ہے۔ حماد اظہر صاحب کے والد میاں اظہر صاحب NA 129 میں الیکشن جیت چکے ہیں۔ NA 117 سب لوگوں کی نظر یہاں پر تھی، علیم خان بمقابلہ علی اعجاز بٹر۔ علی اعجاز بٹر پاکستان تحریک انصاف کے وکیل ہے، اور علیم خان یہاں پر کیا کچھ ہوتا رہا کہ الیکشن سے ٹھیک ایک دن قبل ایک نجی بینک کے باہر خواتین کی، بچوں کی، لوگوں کی لائنیں لگی ہوئی تھی کہ ہمیں 5,000 روپے کے نوٹ دیے جا رہے ہیں، ہمیں چیک ملے ہیں، اور یہ ہمیں علیم خان فاؤنڈیشن کی جانب سے دیے گئے ہیں۔ علیم خان نے بڑی زبردست کمپین کی NA 117 میں، یہ بھی ایک حقیقت ہے، ایک سچ ہے۔ علی اعجاز بٹر کی کمپین بھی، اس میں کوئی شک نہیں کہ زبردست کمپین، زبردست ریلیز نکالی، اس کے باوجود کہ تحریک انصاف زیر عتاب ہے، لیکن علیم خان NA 117 میں جیت چکے ہیں۔ اسی طرح NA 118 عالیہ حمزہ جو کہ جیل میں قید ہے، ایک خاتون ہے، ان کا مقابلہ تھا مسلم لیگ نون کے گڑھ میں حمزہ شہباز شریف صاحب کے ساتھ NA 118 میں، NA 118 میں عالیہ حمزہ ملک صاحبہ، جن کو چھکے کا نشان غالباً ملا تھا اور ایک انون سا نشان تھا، کوئی کمپین نہیں تھی، زیرو کیمپین، کوئی کارنر میٹنگ نہیں، کوئی دفتر نہیں، کوئی جھنڈا نہیں، کوئی بینر نہیں، اس کے باوجود بڑا شاندار مقابلہ ہوا۔ کل رات تک اس سیٹ پر عالیہ حمزہ صاحبہ جیت رہی تھی، لیکن ہم نے صبح دیکھا، آنکھیں کھولی تو نتائج تبدیل تھے، حمزہ شہباز شریف کو NA 118 سے جتوا دیا گیا ہے۔ NA 120 ایاز صادق بمقابلہ عثمان حمزہ جو کہ PTI کے حمایت یافتہ ہے، عثمان حمزہ بالکل ان نون کینڈیڈیٹ ہے، یہ ایک سٹریٹ مقابلہ ہوا، نون لیگ یہاں پر جیت چکی ہے۔ ایاز صادق صاحب NA 120 میں الیکشن جیت چکے ہیں۔ NA 123 شہباز شریف صاحب بمقابلہ افضل عظیم صاحب، یہاں پر بھی شہباز شریف صاحب الیکشن جیت چکے ہیں۔ NA 126 ملک سیف الملوک کھوکر بمقابلہ ملک کرامت کھوکر صاحب کے صاحبزادے توقیر کرامت، جو کہ آپ کہہ سکتے ہیں ڈسیبل بھی ہے، ویل چیئر پہ انہوں نے کیمپین کی، اچھی کیمپین کی، اس کے باوجود کہ سختیاں بہت تھی، چھاپے وغیرہ، ان کے والد بھی کافی عرصے تک روپوش رہے ہیں، ابھی الیکشن سے 24-48 گھنٹے پہلے منظر عام پر آئے ہیں۔ سیف الملوک صاحب NA 126 کی سیٹ جیت چکے ہیں، یہ نون لیگ کی پکی سیٹ ہوتی ہے ہمیشہ کی طرح، نہیں سوری اس مرتبہ، اس سے پہلے یہ سیٹ ملک کرامت کھوکر صاحب جیتے تھے 2018 کے الیکشن میں۔ ملک سیف الملوک کھوکر کے بھائی ملک افضل کھوکر بالکل ساتھ والا حلقہ NA 125، یہاں پر جاوید عمر صاحب جو PTI کے حمایت یافتہ تھے، ان سے الیکشن جیت چکے ہیں۔ NA 119 مریم نواز بمقابلہ میاں شہزاد فاروق جو کہ میاں عباد فاروق کے بھائی ہے، جو اس وقت جیل میں ہے، اور یہ وہی میاں عباد فاروق صاحب ہے جن کے بیٹے کی موت ہوئی تھی، اور اس موت کی ذمہ داری تحریک انصاف نے اپنے مخالفین پر ڈالی تھی کہ یہ ریاست اور جو حکومت تھی اس وقت کی، ان کے ظلم و جبر کی وجہ سے ان کے بچے کی موت ہوئی ہے، شہادت ہوئی ہے۔ تو یہاں پر شہزاد فاروق صاحب نے بڑی زبردست کیمپین کی، ان کو نشان بھی میرے خیال سے ایک بچہ گاڑی کا نشان ملا تھا، چھوٹی سائیکل تھی اس کی نشان ملا تھا، اس کے باوجود زبردست مقابلہ رہا، اچھی ریلیز نکالتے رہے۔ اور مریم نواز صاحبہ، یہ چونکہ نون لیگ کا گڑھ بھی ہے تو NA 119 میں مریم نواز صاحبہ MNA منتخب ہو چکی ہے۔ NA 124 رانا مبشر بمقابلہ رانا ضمیر احمد جیڈو جو تحریک انصاف کے وکیل ہے، اچھی کیمپین کی، لیکن اس کے باوجود رانا مبشر صاحب NA 124 سے جیت چکے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں اوول آر ریزلٹس کی۔ لاہور کے 14 حلقوں میں سے 2 سیٹیں جیتی ہے IPP استحکام پاکستان پارٹی نے، جس میں سے ایک علیم خان کی اور ایک سیٹ ابھی متنازع ہے جو کہ اون چودھری بمقابلہ سلمان اکرم راجہ ہے۔ تو 2 سیٹیں IPP کی ہو چکی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف 3 سیٹیں جیتی ہے۔ نمبر 1 لطیف کھوسہ صاحب سعد رفیق سے جیت گئے جو کہ ان ایکسپیکٹڈ تھا۔ نمبر 2 وسیم قادر صاحب شیخ روحیل اصغر سے ان ایکسپیکٹڈ۔ میاں اظہر صاحب بمقابلہ میاں نعمان صاحب حافظ نعمان صاحب، تو یہاں پر بھی میاں اظہر صاحب جیت چکے ہیں۔ 2 IPP پاکستان تحریک انصاف 3، تو ہم اگر دیکھتے ہیں 14-5 باقی کی 9 سیٹیں وہ پاکستان مسلم لیگ نون لاہور سے ون کر چکی ہے۔ یہ لاہور کے وہ تمام تر نتائج ہے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں۔
انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ کے ساتھ KPK کے نتائج شیئر کریں گے. فیصل آباد, گجرانوالہ, ملتان ریجن, کراچی, پاکستان کے جو تمام بڑے حلقے ہیں جہاں پر جاندار مقابلے تھے, جاندار کینڈیڈیٹ تھے, وہ سب آپ کے ساتھ شیئر کرنے کی کوشش کریں گے. تو ہمارے ساتھ رہیے گا, دیکھتے رہیے نیوز ون ڈیجیٹل. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.